ਜਦੋਂ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਬਰਾਹ ਔਰ ਕਾਇਦ ਐਸੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਹੋਵੇ ਤੋ ਐਸੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਦੋਵਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਸਿਲਸਿਲਾ ਚੱਲਦਿਆਂ ਚੱਲਦਿਆਂ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇਸ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਜੋ ਖੈਰ ਖਾ ਬੇਆਏ ਔਰ ਬੇਮਿਸਾਲ ਇਨਸਾਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਹੈ ਇਮਾਮ ਅੰਬਿਆ ਸੱਯਦ ਅੰਬਿਆ محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم اور اس کی شخصیت ایسی اخلص المخلصین آئی اتنا لکھاں پیغمبراں دے لکھاں سالاں دے اخلاص دے رنگ نہیں پیدا فرمایا جتنا کہ بالکل مختصر عرصہ نبوت دے اندر اللہ دے پیغمبر دے اخلاص دے رنگ پیدا کر کے دکھا دیتا ہے۔ ਇੱਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ 1700 ਸਾਲ ਦਾ ਅਰਸਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ 63 ਸਾਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਹੈ। 1700 ਸਾਲ ਤੇ ਸਿਰਫ 63 ਸਾਲ ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। خالص کرو صرف 23 سال نوی زندگی اس 23 سال عرصہ حیات طیبہ کے اندر اللہ دے محبوب نے ایسی انتھک محنت فرمائی کہ پھر دن قیامت تک اس جیسے پیغمبر کی ضرورت اللہ کو محسوس نہیں ہوئی۔ یعنی جو کام سونا محمد مصطفیٰ کر کے دیا اس کے بعد ایسا منصب حاصل کر کے دنیا تے آن والا پھر اللہ دیا نظر جی موجود کوئی نہیں۔ ہمیشہ دنیا دا کام ہوئے یا دین دا کام ہوئے اس کی کامیابی واسطے اخلاص ہونا شرط ہے۔ اخلاص نہیں تو آدمی اپنے دنیا کے کام کے اندر بھی کامیاب مخلص آدمی کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ رقیق القلب یعنی نرم دل سخت دل نہیں اپنے محبوب کے بارے فرمایا فبما رحمت من اللہ لنت لہ میرے محبوب تواڈے اُتے میں اللہ دی خاص رحمت نازل ہوئی ہے کہ لنت لہ تینوں اساں نرم دل بنا ولو کنت فظاً غلیظ القلب اگر تو سخت دل ہو جائے
لنفذو من حولک، اے جڑا تیرے پاؤں تیرے غلاماں دا مکھیاں کرا چھتا بڑیا پیا، اے ہک وی نہ ہو، پھر تو کلا ہی رہ، تیرے جتیاں چاول والے کوئی نہ ہو۔ پھر ابو اللہ کریم نے قائد واسطے تے اصول بجا دیا، میرے بھائیو نرم دل بھی بنایا، تینو اسا انہاں دا پیر تے شہنشاہ بھی بنایا، تینو اسا انہاں دا امیر تے رہبر تے رہنما تے قائد بھی بنایا، تینو اسا کائنات دا پیر و مرشد بھی بنایا۔ تو مریداں کولوں غلطیاں بھی ہو جاندیاں ہیں، اللہ کا محبوب محمد معصوم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ یا بار بار جمعہ آ رہا ہے،
ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਈਦ ਦੇ ਦਿਨ ਰੱਖਿਆ। ਜੁਮਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਈਦ ਦਾ ਦਿਨ, ਤੇ ਬਿਲਖਸੂਸ ਫਿਰ ਮੁਖਲਿਸ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇੰਨੇ ਸਮਝੋ ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਆਏ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਿਰਫ ਇਲਾ ਤਾਸੁਬ ਆਪਣੇ ਤਫੱਕੁਰਾਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰੀ ਮਾਰੂਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣੋ ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾਮੀ ਆਏ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਾਮੀ ਆਏ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਮੂੰਹ ਭੀੜ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਜਾਏ ਸਵਾਬ ਦੇ ਉਲਟਾ ਨਹੂਸਤ ਨਾ ਫੈਲਾਓ, ਬਲਕਿ ਜਦਾ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਨਾਮ ਆਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜਿਆ ਕਰੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਅੱਲਾਹ ਪੈਗੰਬਰ ਵੇਖ ਕੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇੱਕ ਔਰਤ ਆਈ, ਉਸਦਾ ਵਤੀਰਾ ਇਹ ਕਿ ਸੁਬੋ ਸ਼ਾਮ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਖਰਾਫਾਤ ਲੰਗੀਆ ਬਕਵਾਸਾਤ ਗਾਲੀ ਕੱਢਣਾ ਇਹ ਉਹ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਫਰਜ਼ ਸਮਝੇ। ਜਦ ਤੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਕੁਝ ਚੰਦ ਬਕਵਾਸ ਬਕਵਾਸਾਤ ਵੀ ਕਰਦੀ ਆਏ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਆਖੀ ਉਹ ਆਖੀ ਆਈ ਮੁਜ਼ੰਮਮ ਯਾਨੀ ਮਜ਼ਮੂਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਗੰਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੁਜ਼ੰਮਮ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਨ ਹੈ ਇੱਕ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਆਲਾ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਉਹ ਆਦੀ ਹੈ ਮੁਜ਼ੰਮਮ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਉੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਲੱਕੜੀਆਂ ਦੀ ਕੱਟ ਮੈਨੂੰ ਚਲੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਉਹਦੀ ਗੱਠੜੀ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖ ਲਈ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟੁੱਟੇ ਗਏ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਉਹਦੀ ਤਸਵੀ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਰਹੀ ਉਹ ਇੰਨੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਖਰਾਬਾਤ ਪਕਦੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੈਗੰਬਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਮੁਤਬਸਤ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅੰਮਾ ਦੇ ਤੁਰੇ ਹੀ ਚਲਦਿਆਂ ਚਲਦਿਆਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਗੱਠੜੀ ਚਾਰ ਹੋਈ ਉਸ ਕੁਟੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖੀ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਪੁੱਛਿਆ ਅੰਮਾ ਉਸ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਨੀ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਜ਼ੰਮਮ ਤੋਂ ਆਦੀ ਪਈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੂੰ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਬਤਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਡਿੱਠਾ ਹੈ। ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਆਖਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਉੱਤੇ ਰੰਗ ਤਰ ਕਰੇ ਊਠ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਦਾ ਕਤਲ ਦਾ ਮਨਸੂਬਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਖਲਵਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ
ਸੱਜਾ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਸੱਜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਰਿਹਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਸੂਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਉਸ ਦੀ ਖਲਾਸ ਦਾ ਰੰਗ ਇਸ ਸਹਿ ਫਰਮਾਇਆ, ਬਲਕਿ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਾ ਅਰਸਲਨਾਕਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਲ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਮੁਖਾਤਬ ਸਹਾਬਾ ਵਾਸਤੇ ਰਕੀਕੁਲ ਕਲ ਪੈਗੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਦਿਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਨਸਲ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਰਦ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਤੇਰੀ ਸੋਹਬਤ ਤੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਅਲਿਮਾ ਮਾਫੀ ਕੁਲੂਬੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੁਤਾਲਿਆ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਇਆ। لا تدروا بالذين يدعون ربهم سبحان الله، لا تدروا بالذين يدعون ربهم نا چھوڑا میرا پیغمبر نہیں چھڑکنا انہاں نوں میرا محبوب ਤੇਰੇ ਇਹ ਨੌਕਰ ਤੇ ਸਾਥੀਆਂ ਤੇ ਗੁਲਾਮ
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਸਫਾਈਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਹੁਣ ਅਗਰ ਤੂੰ ਪੈਗੰਬਰ ਵੀ ਨਾ ਲਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਦੀ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ ਹੈ।
کرت مان بتاب دل مؤمنین، میں اپنے مسلمانوں کو چھوڑ نہیں سکتا۔ یہ لفظ اللہ سپیشل اپنے محمد مصطفیٰ میرا پیغمبر کچھ بھی ہو جائے مگر صحابہ نہ وہ پھٹ کے نہ نہیں انہاں نے چھوڑا۔ کیوں؟ یدو اللہ اور اے اسار
البتہ قرآن کی آیت پڑھ کے کہ بل تیم میں اپنے مسئلے کی تعلیم کے تصدیق اپنی جان خود کے بند کر کے جاؤ اللہ شاہدہ پھر کلمہ نصیب نہ فرمائے اللہ شاہدہ تیری شکل اٹھائی برباد کر دے کہ جی میں کل کرتا پھر اللہ نے قرآن کی چھوڑ کر یہ اللہ کی جماعت ہو مگر جتھے قرآن کا نام آ جائے قرآن پاک کا بول آ جائے اتھے ساری سے چھوڑ کے مخلص ہو کے اللہ کے قرآن کو جب فرمائے جڑا ہے وہ پتا نہیں کہ اس وقت سارے پریشی جڑے ہیں آپ
Yeah.
اللہ کا قرآن شرافت تے حیا دا خزانہ بن گیا ہے. اس دور کے اندر دنیا کی کئی اور کتاب چلی ہے؟ بولو کسی کا حوالہ پیغمبر نے دیتا؟ کسی مولوی کی تائید تصدیق کی ضرورت محسوس کروائی؟ کیوں؟ اللہ کے پیغمبر کو اصل خزانہ کہڑا ہے؟ بولو اگو ہونا سا مولوی ہوں شیطان تعلیم لینا ہے اسا کو کٹن پڑھائی ہے خدمت امام کی شہادت اللہ خود پہ دے گیا. اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ میری ہے یدعون ربہم اس سوا میرے اور غیر جان دے انہاں دی سنت اللہ ذکر نہیں فرمایا کہ وہ ایک دار العلوم جو بند فاری ایک دیا طبقات العلوم دی سند لے کے آیا غلط ایک بریلے دا ہے ایک انگلینڈ دا ہے ایک برطانیہ دا ہے نہیں. اللہ فرمایا راستہ نہیں ہو رہا میرا خیال ہے دو چار مسئلے کریے تو تقریر شروع کریے کیونکہ پھر جمعے کا ٹائم نہیں ہوتا. جمعہ پڑھنا چاہیے پندرہ بیس منٹ ہوگا یار میں تو جمعہ پڑھا کے ٹول جانا جنہیں پھر بھی بعد جمعہ چڑھ گیا خصوصی چلو خیر اللہ شاء اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے جب پڑھنا شروع فرمایا تو یاد ہے پڑھتے جا رہے ہیں گلی جو ہے تو نکلے ہیں دوبا نکلے ہیں تیسرا نکلے ہیں وہ تو اپنی مسجد کے اندر پڑھتے جا رہے ہیں پھر بھی پچھو تر پیا دعا بھی تر پیا محمد روسے شد دو کم بن گئے اگے محمد قرآن پڑھ کے سنی گئے ہوں تل میں شروع ہو گئے مگر ایک دوے الشمس والقمر بالأصبع والشجر والنجم
اُتے اللہ نے سورت جان دا ذکر فرمایا، تلے اللہ کریم نے ستارے تے درختاں دا ذکر فرمایا، اُتے اللہ نے سورت تے جان دا ذکر فرمایا، تلے اللہ فرماندا ورنا جم وشایا رو ستارے وشایا رو درخت یا سجدا تے جھکے ہوئے نوں تاں کہندے اگے بارے فرمایا الشمس والقمر بحسبان، یہ چند سورج اونج پہ چلتے جیویں انہاں کے چلن دا حساب مقرر کرن والا لگا، پہلے فرمایا الشمس بل فرمایا والقمر، او چند سورج وڈا ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ فرماندا ستارے تو قرآن کی آدم نجم و شجر و
شیطان لا ہر بار نہیں جا سکتا
لیکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. اللہ فرماتا ہے لیکن الشیاطین کفروا سحر تے جادو والا کم ہے کفروا کنا دا کم ہے مشکل
شیطان ہو کے اپنے آپ کو کیڑا مخلص بنائے گا تو سا کون ہو دشمن کو مشرک کو تارے نال میرا جوڑ اور صحیح گل ہے اگر محسوس نہ کرو تو آج کل اصا مولوی ہی نہیں ہے جتھے بھی خیر مسجد خالی پی ہے سن سو مدد تبدیل کر رہے پہ چٹکی تبدیل کر رہے کیا ہے شیطان خود بھی دکھ کے پاس ہے کہ اس کی تعلیم بھی دھوکہ دیتا اس کے اس کا اپنے کو دھوکہ دیتی تھا ابو جہل اس نے اپنے ہن کے نہ جنہاں دے رلے رل کے آیا تا اللہ کریم فرماندا ہے جڑا دھوکے پاس ہے لا کامیاب مخلص ہوتا ہے جادو کرتے دھوکے بار نہیں ہوتا اللہ نے تائی فرمایا ہے اے میرا دھوکہ ہے تے دھوکے بار اگر میرے محمد تے دھوکہ چلا کے کامیاب ہو جائے ول اخلاص تے دھوکے دا فرق نہ دا کوئی نہیں ہے دھوکے بار کبھی کامیاب نہیں ہو سکدا تے مخلص کبھی ناکام لہذا جادو ہی میرا دھوکھا ہے اللہ کریم فرمیدا ہے ہو تو ہو رہے گئے خود میرے محمد دے منن والے آتے پیر تے بھی جادو چل سکتا بولو میرا محمد رسول اللہ دو بڑی شان والا حالانکہ اسے پیغمبر دے بارے میں اللہ نے لانے فرمایا ان اللہ تسلیما اس واسطے والا حضرت اللہ محمد سید
جیندہ پیندہ تھکدا نہیں اس وجہ تو تعالی اللهم صل على محمد صل على محمد محمد صل على سعود محمد صل على اسد محمد صل على اسد محمد صل على نقد محمد صل على نقد محمد صل على عدل محمد صل على تنویر تحریر تکبیر تخبیر محمد صل على تعلیم محمد صل على تعمیل محمد صل على تصدیق محمد صل على تعلیم محمد صل على عینین محمد صل على عنین محمد صل على شفقین محمد صل على عذر بدر زهر عصر محمد اللهم صل على محمد لسان محمد بیان محمد اطبان محمد اطعان محمد یقین محمد شمال محمد یهود محمد معال محمد قیل محمد قال محمد احوال محمد انتقال محمد اقوال محمد اقبال محمد اللهم صل على محمد صل على محمد صل على اسر جسر فقر فقر محمد صل على حنين بدر محمد صل على تكفين تجهيز محمد صل على تبشير تنذير محمد لهذا دين او پرتا مٹا نا اے چاہلا بیمال کہ یا ہن کے اتھی من غلط پڑتا جا رہا ہے اس وقت اللہ ماما سیدہ دا بھولا تھا میں محمد کی تاریخ خود میں دے اندر کر دے نا تو سا ترجمہ کر چھوڑو تو سا سچے ہو گئے تے میں بلوچ بھولا ہو گئے پیغمبر دے درود دا منکر کون ہے؟ اللہ تعالی عمل دی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. خطبہ جمعہ دے بعد دعا کرنا ہے اللہ پاک شاء اللہ ساڈے اس برکت نو ہمیشہ قائم و دائم رکھے. اللہ شاء اللہ اس کے اندر خالص اپنی توحید قبول والا بلند فرمائے.